علی کی ذات ہی مشکل کشائے عالم ہے، علی کی ذات مجھے کارساز لگتی، علی کی ذات ہی مشکل کشائے عالم ہے، علی کی ذات مجھے کارساز لگتی، میں بے نماز نہیں ہوں نمازیوں سن لو، علی کی ذات ایک صلوات سنا نماز لگتی محمد، جان میں آئی ہے ایک جان علی کہنے سے، جان میں آئی ہے ایک جان علی کہنے سے، ختم کر لیتا ہوں قرآن، ختم کر لیتا ہوں قرآن علی کہنے سے، جان میں آئی ہے ایک جان علی کہنے سے، بھیڑ میں ہوتی ہے پہچان علی کہنے سے، بھیڑ میں ہوتی ہے پہچان علی کہنے سے، آدمی بنتا ہے انسان سما، تو مزہ